अस्सलाम वालेकुम। प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब की तरफ से पूरे पाकिस्तान के लोगों के लिए, नए कारोबार के लिए और जो पहले से कारोबार कर रहे हैं उनके लिए लोन स्कीम जारी है और हर शहर से मर्द और ख़वातीन को रकम मिलना शुरू हो चुकी है। ये रकम 1 लाख से 5 लाख तक बग़ैर सूद के है। 5 लाख से लेके 15 लाख तक पे आपको 5% मार्कअप देना पड़ रहा है और 15 लाख से लेके 75 लाख तक का आपको 60% मार्कअप देना पड़ रहा था। लेकिन जो 1 लाख से लेके 5 लाख तक के 21 से 45 साल तक के मर्द और ख़वातीन हैं जिनकी उम्र 18 साल भी है, वो पूरे पाकिस्तान से इस टाइम रकम ले रहे हैं वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ साहब की लोन स्कीम से। अगर आपने अप्लाई किया था और आपको रकम नहीं मिली तो आपको बताएंगे आप अपना स्टेटस कैसे चेक कर सकेंगे, और अगर आपने अप्लाई नहीं किया तो आप अप्लाई कैसे करेंगे। इस स्कीम में शामिल होने के लिए आपने फॉर्म को कैसे फिलअप करना है, अपने स्टेटस को कैसे चेक करना है, माहाना आपको कितनी अदा करनी है, इसकी मालूमात आज की वीडियो में मिलेंगी। और अगर आप चाहते हैं कि 5 लाख से ज़्यादा बग़ैर सूद के आप कर्ज़ लेना चाहते हैं तो आप पंजाब आसान कारोबार लोन स्कीम से फ़ायदा उठा सकते हैं, जिसमें आपको 50 लाख से लेकर 3 करोड़ तक लोन मिल सकता है। और इस कर्ज़ के लिए अगर आप ऑनलाइन अप्लाई करवाना चाहते हैं तो हमसे अप्लाई की सर्विस ले सकते हैं। अप्लाई करवाना चाहते हैं या अगर आपको ये लोन चाहिए हुकूमत से नया कारोबार शुरू करने के लिए, या पहले से अगर आप कारोबार कर रहे हैं मर्द और ख़वातीन दोनों पूरे पाकिस्तान से, तो ये छोटी सी वीडियो को मुकम्मल वॉच करें। और इस कर्ज स्कीम में शामिल होने के लिए ऑनलाइन अप्लाई करवाने के लिए 0309001982 या 034274674134 के ज़रिए आप हमसे अप्लाई की सर्विस भी ले सकते हैं। लेकिन आपने अपना स्टेटस अगर चेक करना है, जिन लोगों ने अप्लाई किया है वो कैसे चेक कर सकेंगे, और अगर आपने अब तक ऑनलाइन अप्लाई का तरीका नहीं जाना तो इस छोटी सी वीडियो को वॉच करें और उन लोगों की भी लिस्ट जानें जिन्हों को ये लोन अप्लाई करने के बाद अपना स्टेटस चेक करना है। उनकी मालूमात आज की वीडियो में उनको दी जाएगी। तफसीलात की तरफ बढ़ने से पहले अगर आप पहली बार आए हैं हमारे YouTube चैनल वर्ड से ऑनलाइन पे, चैनल को सब्सक्राइब और घंटी के बटन को दबा दें ताकि इस तरह की मज़ीद किसी भी लोन स्कीम की मालूमात की अपडेट आपको इस चैनल के ज़रिए अप्लाई के मेथड के साथ दी जा सके। आपने वेबसाइट का लिंक वीडियो का डिस्क्रिप्शन से ओपन करना है, से जॉब सिटी का, जहां पे आपको हुकूमत की किसी भी स्कीम की मालूमात की अपडेट सबसे पहले इस वेबसाइट के ज़रिए दी जाती हैं। प्राइम मिनिस्टर यूथ लोन स्कीम का लिंक आपको वीडियो का डिस्क्रिप्शन से ओपन करने के बाद इस पेज पे आ जाएंगे। आप याद रखें, इस स्कीम में शामिल होने के लिए आपकी उम्र 21 से 45 साल तक होनी चाहिए और जो 18 साल से लेकर 21 साल के अफराद हैं उनके पास फिर मैट्रिक क्लियर होना चाहिए, मैट्रिक का रिजल्ट कार्ड होना चाहिए। वो चाहे नया कारोबार शुरू करना चाहते हैं या पहले से कारोबार कर रहे हैं, दोनों के लिए इस स्कीम का आगाज़ रखा गया। और अगर आपकी मैट्रिक तलीम नहीं है फिर आपकी उम्र 21 साल से शुरू होनी चाहिए। और इस चीज़ का ख्याल रखें कि अगर आप मर्द हैं या ख़वातीन हैं, पाकिस्तान के किसी भी सूबे किसी भी शहर से इस लोन स्कीम के लिए अहल हैं, सिर्फ आपके पास वैलिड ID कार्ड होना चाहिए और मौजूदा पासपोर्ट साइज़ तस्वीर होनी चाहिए। 5 लाख तक आप बग़ैर मार्कअप के कर्ज़ ले सकते हैं और 5 लाख से ज़्यादा आपको मार्कअप अदा करना है, जिसमें 5 लाख से 15 लाख तक आपको 5% मार्कअप देना है और 15 लाख से 75 लाख तक के लिए आपको 7% मार्कअप अदा करना होता है। लेकिन आप चाहते हैं बग़ैर सूद के रकम लेना चाहते हैं तो 25% ख़वातीन के लिए भी इस लोन स्कीम में उनको शामिल रखने का ये किया गया है हुकूमत की तरफ से फ़ैसला, जिसमें 45 दिन के अंदर अंदर आपकी एप्लीकेशन का मंजूर कर लिया जाता है। अगर आप इसके लिए अप्लाई नहीं कर सके, आप प्ले स्टोर से भी इस एप्लीकेशन को डाउनलोड करके अप्लाई कर सकते हैं, या अगर आप चाहते हैं ये रकम के लिए आप अप्लाई कर चुके थे और अपना स्टेटस चेक करना चाहते हैं तो आप कैसे स्टेटस चेक करेंगे, इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन से आप पहले आके यहाँ पे पेज पढ़ लें ताकि आपको इसकी दीगर मालूमात जो कि लोगों को नहीं पता वो जान सकें। यहाँ पे आपको इसकी देखें T1 जिसमें 5 लाख तक के लिए 0 मार्कअप है और बाकी स्कीमों के लिए मार्कअप रखा गया है। बगैर सूद के लिए लोन अप्लाई करें ताकि आपको कोई मार्कअप ना देना पड़े। अप्लाई नो के बटन पे क्लिक करने के बाद आप इसमें अप्लाई कर सकेंगे। ट्रैक एप्लीकेशन पे क्लिक करने के बाद आप अपनी एप्लीकेशन को ट्रैक कर सकेंगे और नीचे आने के बाद आप यहाँ पे लोन कैलकुलेट कर सकेंगे। मैं सबसे पहले अप्लाई नो का बटन पे क्लिक करता हूँ, मेरे पास ये पेज आ जाता है जहाँ पे अपना शनाख्ती कार्ड नंबर, शनाख्ती कार्ड इशू डेट और यहाँ पे जितने लोन के लिए आपने अप्लाई करना है वो रकम लिख के आप इसको एंटर के बटन पर क्लिक करेंगे।
اس سے پہلے یہ اسکیم کچھ 1-2-3 سال پہلے شروع ہوئی تھی، لیکن حکومت نے اس چیز کا فیصلہ کیا کہ جنہوں نے پہلے اپلائی کیا تھا وہ والی دوبارہ اس پروگرام میں شامل ہونے کے لیے دوبارہ سے فارم کو فل اپ کر کے بھیجیں۔ آپ جس بینک سے یہ لون لینا چاہتے ہیں یہ آپ آ کے اس کا پہلے انتخاب کریں گے، اپنا نام شناختی کارڈ کے مطابق اپنی تصویر، پاسپورٹس اور جو اپنا آئی ڈی کارڈ کا پہلا حصہ اور دوسرا حصہ اسکین کر کے اپلوڈ آپ کو کرنا ہوگا۔ جو بندہ لون کے لیے اپلائی کر رہا ہے اپنی طریق بتائے شناختی کارڈ کے مطابق آپ کے زیر کفالت کتنے افراد ہیں، یا اگر آپ چاہتے ہیں اس لون کو مکمل آپ کو یہاں پہ اس کی ڈیٹیلز کی سروس چاہیے تو آپ ہم سے اپلائی کی سروس بھی لے سکتے ہیں۔ آپ مرد ہیں، خواتین ہیں، آپ کی فادر یا ہسبینڈ کا نام کیا ہے، آپ شادی شدہ ہیں یا سنگل ہیں، آپ کی ریزیڈنس کہاں کی ہے، آپ یہاں پہ شہری، آپ جہاں کے بھی ہیں ریزیڈنس آپ نے یہاں پہ آ کے الحمدللہ اسلام ہے، خدا نہ خواستہ آپ ڈسیبل تو نہیں ہیں، میٹرک تعلیم، انٹرمیڈیٹ یا جو بھی آپ کی تعلیم ہے، اگر آپ کی کوئی زیادہ انٹرمیڈیٹ گریجویشن ماسٹر ہے تو اس کی ڈگری کو اپلوڈ کریں، اگر نہیں ہے تو اس کو چھوڑ دیں۔ یہاں پہ آنے کے بعد آپ کے پاس کسی چیز کا ہنر ہے یا نہیں اس کو مینشن کریں، اور ان میں سے اگر کسی بھی چیز کا آپ کا ہنر ہے یا نہیں ہے تو اس کو یس نو کریں۔ اپنا موجودہ پتہ لکھیں، جس صوبے سے آپ قرض کے لیے اپلائی کر رہے ہیں، جس ڈویژن سے اپلائی کر رہے ہیں، جس ڈسٹرکٹ سے اپلائی کر رہے ہیں اور جس تحصیل سے اپلائی کر رہے ہیں اس کو مینشن کریں۔ آپ کا پرماننٹ موجودہ پتہ سیم ایک ہے، اس کو یہاں پہ مینشن کریں، اور نیچے آنے کے بعد آپ اگر مستقل پتہ آپ کا سیم ہے یا علیحدہ سے ہے اس کو علیحدہ سے یہاں پہ ڈیٹیل لکھیں۔ اپنا موبائل نمبر لکھیں جو آپ کوشش کریں آپ کے آئی ڈی کارڈ پہ رجسٹر سم ہو، اور اگر آپ ایک سے زیادہ نمبر چلاتے ہیں، آپ کی منتھلی انکم کتنی ہے، ماہانہ گھر کے اخراجات آپ کے کتنے ہیں، کاروبار آپ نیا شروع کرنا چاہتے ہیں یا نیا کاروبار کے آپ یہاں پہ نیو بزنس شروع کرنا چاہتے ہیں، نیو کر دیں، پہلے سے کر رہے ہیں تو کاروبار کی نوعیت بتائیں کس طرح کی کر رہے ہیں، کاروبار کا شعبہ اگر نیا آپ شروع کرنا چاہتے ہیں یا پہلے سے کر رہے ہیں اس کی ڈیٹیلز، بزنس کا نام، بزنس ڈیٹیل، اور اگر آپ کے پاس نیا کاروبار شروع کرنا چاہتے ہیں تجربہ کوئی ہے یا پہلے سے کاروبار کر رہے ہیں کتنا تجربہ، مہینے کی آمدن کتنی ہے، اور اگر آپ کے پاس کاروبار کا کوئی ڈاکومنٹس ہے تو آپ اس کو اپلوڈ کر سکتے ہیں۔ آپ قرض کتنا لینا چاہتے ہیں آپ کو یہاں پہ مینشن خود بھی، آپ چاہے 1 لاکھ، 2 لاکھ، 3 لاکھ، 4 لاکھ، 5 لاکھ، اور اس کی واپسی آپ 1 سے 3 سال کے درمیان کر سکتے ہیں، جتنے سالوں میں آپ نے واپس کرنا ہے۔ اور آپ کو فنانس کی تفصیلات، سہولت کی قسم، کون سے بینک کا آپ انتخاب کر رہے ہیں جہاں سے رقم چاہیے، اور اس کے بعد آنے کے بعد آپ نے اس کو ٹک کر دینا، اور یہ چیز پڑھ لینی ہے کہ آپ نے جو فارم کیا ہے فل اس کی معلومات صحیح آپ نے فل اپ کی ہے، کوئی غلط آپ نے ڈیٹیل نہیں، کیونکہ ویریفیکیشن کے بعد ہی آپ کو رقم دی جائے گی۔ اس کی اگر آپ چاہتے ہیں کہ حکومت کی طرف سے جب آپ نے اپلیکیشن بھیج دیا تو آپ ٹریک اپلیکیشن پہ کلک کریں، ٹریک اپلیکیشن پہ کلک کرنے کے بعد یہاں پہ آپ اپنا آئی ڈی کارڈ نمبر لکھیں، موبائل نمبر لکھیں، اور آئی ڈی کارڈ ایشو ڈیٹ لکھیں، اور ڈیٹ آف برتھ جو آپ کی شناختی کارڈ پہ لکھی ہوئی ہے اور جو فارم فل اپ کر کے دی تھی اس کو سبمٹ کریں۔ اگر تو گرین ٹک آ گیا اس کا مطلب آپ کی اپلیکیشن کی اپروور ہو چکی ہے، جلد رقم مل جائے گی، نمائندہ آپ سے رابطہ کرے گا، اور اگر ریڈ آتا ہے تو وہاں پہ آپ کو ایرر لکھا ہوا نظر آ جائے گا۔ اور آپ اگر دیکھنا چاہتے ہیں کہ آپ کو مہینے کی کتنی ادا کرنی ہے، لون کیلکولیٹ پہ آنے کے بعد یہاں پہ آپ لون اماؤنٹ کریں، کتنے لون کے لیے اپلائی کیا تھا اور کتنے سالوں میں آپ نے واپس کرنا ہے، کیلکولیٹ کریں گے، وہ بھی آپ کے پاس ڈیٹیل آ جائے گی۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ اس سے زیادہ آپ لون اپلائی یا اس لون میں اپلائی کی سروس لینا چاہتے ہیں، یہ دیے ہوئے 2 نمبر پہ آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ اور اس کے علاوہ سی ایم پنجاب مریم نواز شریف صاحبہ کی طرف سے 50 لاکھ سے لے کے 3 کروڑ کا لون اس ٹائم اپلائی جاری ہے، جس میں آپ فائلر ہوں، آپ کے پاس 1 سال کی بینک سٹیٹمنٹ ہو، 2 گرنٹر چاہیے، فیزیبلٹی آڈٹ رپورٹ، اور آپ کو اپنی پراپرٹی بھی پلج کروانی ہوگی، جس کے ذریعے آپ اس میں فارم کو رجسٹریشن کرنے کے بعد فل اپ کر کے سبمٹ کر سکیں گے، جس کا اپلائی کا طریقہ آپ کو اسی ویڈیو کی اینڈ اسکرین پہ مل جائے گا۔ پرائم منسٹر یوتھ لون اسکیم میں یا کسی بھی اسکیم میں اپلائی کروانے کے لیے دیے ہوئے نمبر پہ رابطہ کریں۔ ہماری ویب سائٹ سے جاب سٹی کے ذریعے دیگر اسکیم کی معلومات کی اپڈیٹ جاننے کے لیے اس ویب سائٹ کو دیکھتے رہیں، جہاں پہ آپ کو اپلائی کے میتھڈ کے ساتھ دیگر انفارمیشن اور ورڈ سے آن لائن یوٹیوب چینل کے ذریعے مزید جو بھی معلومات ہوتی ہے اپلائی کے میتھڈ کے ساتھ آپ تک ڈیٹیل سے سب سے پہلے انفارمیشن پہنچائی جاتی ہیں۔ اللہ حافظ۔